بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی ہے۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل ڈیلی محمد کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، تاکہ ڈیلی آپ تک اچھے اچھی ویڈیو پہنچ سکیں۔ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کریں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہاڑ کے برابر۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے تو کہا کہ مجھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دعا سکھائی ہے۔ میں نے کہا کہ وہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اپنے صحاب کو سکھاتے تھے اور کہتے تھے کہ اگر تم میں سے کسی پر پہاڑ کے برابر بھی قرض ہوگا اس سے دعا کرو گے تو اللہ تعالیٰ پورا کر دے گا۔ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم فارج الہم وکاشف الغم ومجیب دعوة المضطرین ورحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما انت ترحمنی فرحمنی برحمت تغنینی بها عن رحمت من سواک۔ پھر ایک بار پڑھ لیں۔ اللہم فارج الہم وکاشف الغم ومجیب دعوة المضطرین ورحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما انت ترحمنی فرحمنی برحمت تغنی بها عن رحمت من سواک۔ صدق اللہ العظیم۔ اس دعا کو آپ دوستوں نے ضرور یاد کرنا ہے اور آگے بھی شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔